سیاسی آزادی کی مخالفت کرتا ہوں کہ جس دیش کے نچے پوچھے میں اپنا سوارا چلتا ہو, جس دیش کی دھرتی بھوک اگلتی ہو, جہاں دکھ فرق سے گرتا ہو, جہاں بھوکے ننگے بچے بھی آہوں پر پالے جاتے ہیں, جہاں سچائی کے مجرم سلاخا میں پہنے جاتے ہیں میرے بھائی, جہاں ہمارے خون سے نئے اپنے دھوئے جاتے ہیں, اور جس ملک میں اسلام کو آتنک کی نظروں سے دیکھا جاتا ہو, اس ملک کی مٹی برسوں سے دکھ جگر پہ سہتی ہے اور اپنے دیش کے لوگوں کو جشن آزادی مبارک کہتی ہے, جشن آزادی مبارک کہتی ہے. تم لگا آزادی کے نعرے اور ان نعروں سے ہمیں بہلاؤ. بتاؤ میرے بھائی, آج ہمارے ملک میں نہ ہی ہماری زبان آزاد, نہ ہی ہماری قلم آزاد, سب سے بہتر تو ہماری معیشت آزاد نہیں. یہاں پر بولنے پر پابندی, سوچنے پر تازیرے, پیروں میں آج بھی ہے غلامی کی زنجیرے. میرا دوست اٹھ کر درد مندوں کا صبح شام بدلو تم, اور جس میں ہم نہیں شامل وہ نظام بدلو تم, وہ نظام بدلو تم. بتاؤ میرے بھائی, بدلو گے نا اس نظام کو؟ بدلو گے نا؟ بتاؤ بدلو گے نا؟ کس پہ کس کو چھپاؤ گے؟ کون سے بٹن دباؤ گے؟ کیا گجرات کے قاتل کو ووٹ دو گے؟ کیا مظفر نگر کے قاتل کو ووٹ دو گے؟ کیا بجنور کے چہرے والوں کو ووٹ دو گے؟ کیا اتر پردیش میں برباد کرنے والوں کو ووٹ دو گے؟ کس کو دو گے؟ یہی ارادہ میرے بھائی, یہی ارادہ چاہیے. اس ارادے کے ساتھ یہ دنیا بدلے گی. آج یہ لوگ ہم پہ دہشت گرد کا الزام لگاتے, کہتے مجلس اتحاد المسلمین کے نمائندے میرے قائد بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب بھڑکاؤ بھاشن دیتے. ارے میرے بھائی, وہ بھڑکاؤ بھاشن نہیں ہے, پر ہمارے ہر پر انصاف کی آواز ہے, دلت پچھاڑ کی آواز ہے, ہمارے حقوق کی آواز ہے, اور میرے بھڑکاؤ بھاشن لگتا ہے. یہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہے. ارے میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں صحابہ اکرام کی غلامی نصیب فرمائی. یہ لوگ آج ہمیں دہشت گرد کہتے ہیں, ہمیں اس بات کی فکر نہیں, لیکن انہیں ان کے دماغ کی علاج کی ضرورت ہے. میرے بھائی, میں انہیں پتا دینا چاہتا ہوں, اگر قرآن پر عمل کرنا دہشت گردی ہے تو ہاں میں دہشت گرد صحیح. اگر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت پر چلنا دہشت گردی ہے تو ہاں میں دہشت گرد صحیح. اگر اسلام پر جان کا نذرانہ پیش کرنا دہشت گردی ہے تو ہاں میں دہشت گرد صحیح. اگر ایمان پر مر جانا دہشت گردی ہے تو ہاں ہم دہشت گرد صحیح. اگر صدیق کی صداقت پر مرنا دہشت گردی ہے تو ہاں دہشت گرد صحیح. اگر عثمان کی سخاوت پر مرنا دہشت دہشت گردی ہے تو ہاں ہم دہشت گرد صحیح. اگر عمر کی بہادری پر مرنا دہشت گردی ہے تو ہاں ہم دہشت گرد صحیح. ارے تم یہ نہ سوچو اخلاق اور جان حق کو مار کر یہ بازی جیت جاؤ گے, یہ بازی سپا کی ہے, یہ تم ہی ہارو گے. جب نکلیں گے ہم اپنے اتحاد کے ساتھ تو کتنے کو مارو گے؟ میرے بھائی, آج ہمارے لوگ جو دوسروں کی غلامی کر رہے ہیں, ان غلامی کی زنجیروں سے توڑو. یہ نعرے مت لگاؤ, ہمارے لوگ ہی ہاتھی والے کا نعرہ, ہاتھ والے کا نعرہ میرے بھائی, کبھی سائیکل کا نعرہ. ارے نعرہ لگانا ہے تو میرے بھائی لگاؤ صدیق کی صداقت کا نعرہ, عثمان کی سخاوت کا نعرہ, علی کی بہادری کا نعرہ, عمر کی عدالت کا نعرہ, اور نعرہ جو ان کے وقت لگتا تھا, جیتے گا بھائی جیتے گا, ایمان والا جیتے گا. کون ہے ایمان والا؟ کیا تم ایسا ایمان والا؟ کیا تم ایسا ایمان والا؟ تم آؤ تو ایمان والی, کیا رہی ایمان والا؟ کون ہے ایمان والا؟ میرے کئی پھر اس طرح سے جتنے لوگ ایسی ایمان والے کو نعرہ کس کا لگاؤ گے؟ ایمان